جی یہ بڑا اچھا ایک انیشیٹو ہے نیوز ان کا, اور مجھے لگتا ہے کہ میری بار بار آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی اس پہ انشاءاللہ. نیوز ان کے جو ویورز ہیں ان کے لیے ایک اطلاع ہے کہ بہت جلد میری ملاقات ہوگی ان سے نیوز ان کے پلیٹ فارم سے. نیوز ان جو ہے مبارک ہو, یہ ایک اضافہ ہے, اور یہ میرا خیال ہے کہ اس کی بڑی ضرورت تھی کہ ان ڈیپتھ معاملات پہ بحث و مباحثہ ہو اور لوگوں کے خیالات بھی پتہ لگیں.